अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं फिर से आपका मेरे चैनल इल्म कुरान में खैर मक़दम करता हूँ। हमने पिछला जो वीडियो था उसमें देखा था कि नमाज में सुकून कैसे हासिल किया जाए या शैतान के जो वसवसे होते हैं उससे कैसे बचा जाए। इस वीडियो में हम आज देखेंगे कि अरबी ज़बान में जो ग्रामर होता है या जो उसके वर्ड्स होते हैं उसमें तीन अलग अलग टाइप्स होते हैं। जैसे एक होता है इस्म, जिसको बोलते हैं हम नाउन। एक तो सेंटेंस में नाउन इस्तेमाल होता है इस्म। दूसरा है वर्ब यानी फेल, जिसमें काम होता है। और एक होता है जार यानी प्रेपोजिशन, हरफ जार। तो इसमें से आज हम जो है तो वर्ब के बारे में देखेंगे, जिसको हम फेल कहते हैं या मराठी में हम उसको क्रियापद कहते हैं। और जो इंग्लिश होती है या मराठी होती है उसमें तीन अलग अलग टेंसेस होते हैं। जैसे हम बोलते हैं प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस, फ्यूचर टेंस। लेकिन अरबी ज़बान में जो है तो एक पास्ट टेंस होता है जिसे हम मराठी में भूतकाल कहते हैं। और प्रेजेंट और फ्यूचर जो होता है यानी वर्तमान काल जिसको बोलते हैं हम, और भविष्य काल यानी ज़माना हाल और ज़माना मुस्तक़बिल। तो इन दोनों को एक ही टेंस में हम यूज़ करते हैं। और उसको जो है तो हमें सेंटेंस के हिसाब से और वो सिचुएशन जो चल रही है उसके हिसाब से समझना पड़ता है कि सेंटेंस प्रेजेंट में है या फ्यूचर में। क्योंकि अरबी में प्रेजेंट टेंस, फ्यूचर टेंस अलग अलग नहीं होते, एक ही होते हैं। जबकि इंग्लिश में और मराठी में जो है तो हम देखते हैं कि प्रेजेंट टेंस अलग होता है, फ्यूचर टेंस अलग होता है। यानी जिसको हम वर्तमान का अलग होता है और भविष्य का अलग होता है। तो अब हमने जो अभी कल देखा था पिछले वीडियो में सूरह फातिहा के बारे में, तो उसमें एक वर्ब आया था। जो आयत हमने पढ़ी थी इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, तो उसमें एक वर्ब आया था नाबुदु। तो अब जब हम इन वर्ड्स को समझेंगे, इसका मीनिंग समझेंगे, तो खुद ब खुद हमको कुरान जो है अरबी में जो है वो हमको समझ में आने लगेगा। तो अब ये जो नाबुदु जो वर्ड आया है इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन में, तो नाबुदु जो है वो एक वर्ब है, एक फेल है, एक क्रियापद है। और वो उसका जो मीनिंग है वो हम देखेंगे, और वो कौन से टेंस में है वो हम देखेंगे। तो अरबी ज़बान में ऐसा है कि अगर समझो कोई वर्ब के लास्ट में अगर हम कुछ लगाते हैं, कुछ मज़ीद उसमें ऐड करते हैं, तो वो पास्ट टेंस होगा यानी भूतकाल होगा या ज़माने माजी होगा। और अगर हम किसी वर्ब के शुरू में कुछ ऐड करते हैं तो वो फ्यूचर टेंस होगा या प्रेजेंट टेंस होगा। क्योंकि अरबी में दोनों भी टेंस एक ही होते हैं, एक ही साथ में ही इस्तेमाल होते हैं। तो एक तो वो ज़माना हाल होगा या ज़माना मुस्तक़बिल होगा। यानी एक तो प्रेजेंट टेंस होगा या फ्यूचर टेंस, मतलब वर्तमान काल होगा या फिर भविष्य काल होगा। अब जितने भी वर्ब्स है अरबी में, तो उसका जो रूट होता है, तो उसका रूट तीन यानी हर्फ को लेकर बनता है। जैसे अब अगर हम नाबुदू को देखेंगे, तो अगर हम शुरू का जो ना है, नून जो है वो हटा दे, तो उसका रूट बनता है अ ब दा, यानी आइन, बा और दाल। और अबदा मतलब, अबदा जो है उसका मतलब है इबादत की उस एक मर्द ने। जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं ही वर्शिप्ड, तो वो हो गया अबदा यानी इबादत की उस एक मर्द ने। तो इस तरह से उसका जो रूट है उसमें तीन हर्फ है, आइन, बा और दाल। और ये जो शुरू में ना लगा हुआ है इय्याका नाबुदु में, तो ना का मतलब होता है हम।
ہم، اور شروع میں لگا ہوا ہے اس لیے وہ فیوچر ٹینس یا پریزنٹ ٹینس میں سے ایک ہے، یعنی پریزنٹ ٹینس ہے کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں مطلب پہلے زمانے حال ہے، اور جو ہے تو یہ مطلب پریزنٹ ٹینس ہے یا ورتمان کال ہے. تو اب یہ جو جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ہی ورشپ، یا پھر ہم کہتے ہیں شی ورشپ، یا پھر ہم کہتے ہیں آئی ورشپ، یو ورشپ، دے ورشپ. تو اس طرح سے عربی میں کس طرح سے کہیں گے اور کس طرح سے ہم سمجھیں گے، کیونکہ یہ جو ورب ہے وہ الگ الگ طرح سے قرآن مجید میں الگ الگ جگہ پر استعمال ہوا ہے. جیسے ہم اگر دیکھیں گے ایک سورہ کافرون اگر دیکھیں گے تو اس میں اس ورب کا بہت زیادہ استعمال ہوا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، تو اعبدو جو بولا ہے ہم نے اس میں شروع میں الف لگ گیا، یعنی یہ پریزنٹ یا فیوچر ٹینس ہے. اور فعل مطلب مضارع بولتے ہیں اس کو، یعنی فیوچر ٹینس یا پریزنٹ ٹینس. تو لا اعبد ما تعبدون، اب تعبدون بھی آ گیا اس میں، اس کا بھی جو روٹ ہے وہ عبدا ہے. اس کے بعد ہم کہتے ہیں ولا انتم عابدون ما اعبد. اب عابدون جو ہے اس میں بھی جو روٹ ہے وہ عین با دال ہے، اور ولا انتم عابدون ما اعبد، عابد میں بھی جو ہے وہی فعل ہے عین با دال، اس کا روٹ وہی ہے. پھر ہم کہتے ہیں ولا انا عابد ما عبدتم، یعنی ولا انا عابد ما عبدتم میں ہم جب کہتے ہیں کہ عابدم یا عبدتم، تو اس میں بھی جو روٹ ہے عین با دال ہے. صرف اتنا ہے کہ وہاں پر نمبر چینج ہو رہا ہے، جیسے کہیں پہ ایک ہے، کہیں پہ ایک سے زیادہ ہے، کہیں پہ جیسے ہم کہتے ہیں فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن، تھرڈ پرسن جو بولتے ہیں ہم، یا پھر سنگولر پلورل جو ہوتا ہے، یا پھر ہم جس کو کہتے ہیں عربی میں اردو میں ہم کہیں گے جو جب کوئی حاضر ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں تو حاضر کا صیغہ ہوتا ہے، غائب کا صیغے بھی ہوتے ہیں، اور جو ہے تو متکلم کے صیغے ہوتے ہیں. تو ہم اس میں ابھی دیکھیں گے کہ غائب کے صیغے کون سے ہیں. اب غائب کے صیغے میں بھی مرد کے غائب صیغے الگ ہوتے ہیں، اور جو ہے مؤنث یعنی مذکر کے غائب کے صیغے 3 ہوتے ہیں، مؤنث کے غائب کے صیغے 3 ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے تو حاضر کے جو صیغے ہوتے ہیں اس میں بھی مذکر کے 3 صیغے ہوتے ہیں حاضر کے، یعنی سامنے والا حاضر ہے ہمارے سامنے اور ہم اس سے بات کر رہے ہیں. اور حاضر میں مؤنث کے بھی 3 صیغے ہوتے ہیں، اور آخری میں متکلم کے 2 صیغے ہوتے ہیں، وہ بھی ہم اس میں دیکھیں گے. اور یہ ٹوٹل ملا کر 14 صیغے بنتے ہیں پاسٹ ٹینس کے، اور 14 صیغے بنتے ہیں پریزنٹ یا فیوچر ٹینس کے. تو یہ 14 اور 14 28 صیغے ہم ایک ایک کر کے ابھی دیکھیں گے، اس کے میننگ سمجھنے کی کوشش کریں گے، اس کے میننگ کیا ہے، کیونکہ اس سے ہمیں کیا ہوگا قرآن میں جہاں پر بھی یہ فعل استعمال ہوں گا تو وہاں پر ہم کو اس کا میننگ سمجھ میں آ جائے گا اور ہم اس کا ترجمہ کر سکیں گے. تو آئیے ہم بورڈ کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں یہ صیغے. اب جیسے یہاں پر اگر ہم دیکھیں گے تو اس کا روٹ ہے عین با دال، اور یہ جو ادھر کے جو 14 صیغے ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، یہ جو صیغے ہیں ادھر کے یہ دونوں، تو یہ پاسٹ ٹینس کے صیغے ہیں، یعنی فعل ماضی کے صیغے ہیں. اور ادھر جو ہے یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، یہ 14 صیغے
फ्यूचर या प्रेजेंट टेंस के हैं, मतलब जिसको हम कहते हैं फ़ेल मुज़ारे अरबी में कहते हैं, या उर्दू में हम फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल कहते हैं, या मराठी में हम इधर वाले जो सेगे हैं उनको भूतकाल कहते हैं और इधर वाले जो है उनको वर्तमान काल या भविष्य काल कहते हैं। तो अब हम एक एक करके देखेंगे उनका मतलब कैसे समझना है, ताकि कुरान में जहाँ पर भी इनमें से कोई वर्ड इस्तेमाल हुआ है तो हम उसको ढूंढ सकते हैं और उसको समझ सकते हैं और उसका तर्जुमा कर सकते हैं। तो पहला है अबदा। अबदा का मतलब है इबादत की उस एक मर्द ने, यानी जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे ही वर्शिप। ठीक है, ये हो गया गायब का, यानी वाहिद है ये गायब मुज़क्कर का सीगा। उसके बाद है अबदा, मतलब हमने आगे सिर्फ अलीफ उसमें लगा दिया, तो ये बन गया माजी का जो सीगा है। इसमें जो है तस्निया का सीगा है ये, और दो मर्द के लिए इस्तेमाल होता है, और गायब का सीगा है। तस्निया यानी दो, और गायब और फ़ेल माजी। उसके बाद है अबदू। यहाँ पर हमने वाव उसके अंदर सब में हमको आइन बा दाल दिखेगा, कॉमन है सब में, जिसको ब्लू कलर से मैंने हाईलाइट किया है, और जो ऐड किया है उसको मैंने ब्लैक कलर से हाईलाइट किया है। तो अब अबदू यहाँ पर वाव लगाया हमने, तो ये गायब का जमा का सीगा है, यानी जब दो से ज़्यादा होते हैं, तो जैसे दो से ज़्यादा मर्द है और उनके बारे में अगर हम बोल रहे हैं कि इबादत की उन सब मर्दों ने, तो अबदू इस तरह से हमको बोलना पड़ेगा, मतलब दे वर्शिप इस तरह से। और ये जो अबदा है दूसरे नंबर का, वहाँ हम बोलेंगे कि उन दो मर्दों ने इबादत की। उसके बाद चौथा सीगा है, जिनमें चौथा पाँचवा छठा सीगा जो है मुअन्नस के लिए आता है, गायब के लिए, उसमें से ये चौथा है अबदत। अबदत मतलब जिसको हम बोलेंगे कि इबादत की उस एक औरत ने, यानी मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, वाहिद के लिए और फ़ेल माजी। उसके बाद ये है अबदता, यानी अबदत का मतलब होगा शी वर्शिप, और अबदता मतलब इबादत की उन दो औरतों ने। मतलब ये भी गायब का सीगा है, लेकिन तस्निया का सीगा है। दो औरतों ने इबादत की, उन दो औरतों ने इबादत की। अगर इस तरह से हमको बोलना है, जो यहाँ पर हाजिर नहीं है, मतलब गायब का सीगा है, उन दो औरतों ने, मतलब दे वर्शिप। उसके बाद है अबदना। अब अबदना का मतलब होता है कि ये भी गायब का सीगा है, उन सब औरतों ने इबादत की, या दो से ज़्यादा, यानी दे वर्शिप। इसका भी तर्जुमा ऐसे ही होगा, अबदना मतलब उन सब औरतों ने इबादत की, यानी जमा का सीगा है, गायब का मुअन्नस। उसके बाद जो सीगा शुरू हो रहा है, तीन सीगे, वो हाजिर के हैं मुज़क्कर के लिए। तो यहाँ पर है अबदता। अबदता मतलब इबादत की, तूने इबादत की। मतलब अगर कोई एक मर्द हमारे सामने है और उसको हमको बोलना है कि तूने इबादत की, तो हम कहेंगे यू वर्शिप, और वो जो सीगा होगा वो वाहिद होगा, हाजिर के लिए होगा, और मुज़क्कर का सीगा होगा। उसके बाद है अबदतुमा। अबदतुमा मतलब ये जो सीगा है अबदतुमा, ये दो मर्दों के लिए इस्तेमाल होगा जो हाजिर है हमारे सामने, और उसके लिए हम जैसे इंग्लिश में तो यू वर्शिप ही बोलेंगे, और उसके बाद जो है तो ये सीगे को हम बोलेंगे कि हाजिर का सीगा है, तस्निया है, और जो है तो मुज़क्कर के लिए। उसके बाद अबदतुम। अबदतुम मतलब इबादत की उन सब, अबदतुम का मतलब होगा कि तुम सब मर्दों ने इबादत की। मतलब अगर हमारे सामने दो से ज़्यादा मर्द है, हाजिर है, और हम उनको कहना चाहते हैं कि तुम सब ने इबादत की, तो हम कहेंगे अबदतुम, मतलब यू ऑल वर्शिप, इस तरह से। मतलब हाजिर का सीगा है, मुज़क्कर के लिए है और जमा के लिए है।
اس کے بعد اگلے 3 صیغے جو ہے وہ مؤنث کے لیے ہے، جس میں پہلا ہوگا واحد کا، ابدتی، مطلب کوئی ایک عورت ہمارے سامنے ہے یا کوئی لڑکی ہے اور ہم کہہ رہے ہیں کہ تو نے عبادت کی یا تم نے عبادت کی، تو ہم کہیں گے ابدتی، مطلب یو ورشپ۔ ابدتما مطلب 2 عورتیں ہمارے سامنے حاضر ہے، 2 لڑکیاں، اور ہم ان کو کہہ رہے تم دونوں نے عبادت کی، مطلب یو بوتھ ورشپ۔ تو یہ ہو گیا تثنیہ کا صیغہ مؤنث کے لیے، حاضر کے لیے۔ اور ابدتنا مطلب 2 سے زیادہ عورتیں ہمارے سامنے حاضر ہے، 2 سے زیادہ لڑکیاں ہمارے سامنے حاضر ہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ تم سب نے عبادت کی، یو آل ورشپ۔ تو ہم کہیں گے ابدتنا۔ ابدتنا مطلب کہ حاضر کا صیغہ ہے، مؤنث کا صیغہ ہے اور جمع کے لیے آتا ہے۔ اس کے بعد ہے ابدتو، مطلب اگر مجھے کہنا ہے اپنے خود کے لیے کہ میں نے عبادت کی، تو میں کہوں گا ابدتو، مطلب آئی ورشپ۔ یہ ہو گیا متکلم کا صیغہ، ٹھیک ہے، اور واحد کے لیے۔ اور یہ جو ہے تو ابدنا۔ اب ابدنا کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے عبادت کی، مطلب ہم نے عبادت کی، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں وی ورشپ، یعنی متکلم کی جمع۔ اس کے بعد یہ تو ہو گئے سمجھو پاسٹ ٹینس کے یا فعل ماضی کے 14 صیغے۔ اب ہم دیکھیں گے فعل مضارع، یعنی جس کو ہم پریزنٹ ٹینس یا فیوچر ٹینس، دونوں بھی آئیں گے اس میں، پریزنٹ بھی آئیں گا، فیوچر بھی آئے گا، ٹھیک ہے۔ کیونکہ عربی میں پریزنٹ اور فیوچر الگ سے نہیں ہوتا ہے، سچویشن کے حساب سے، سینٹینس کے حساب سے، اور جو پس منظر چل رہا ہے یا جو جس قوم کا جس کا بھی ذکر ہو رہا ہے، اس حساب سے ہمیں سمجھنا پڑتا ہے کہ وہ بات پریزنٹ میں ہو رہی ہے یا فیوچر میں ہو رہی ہے، مطلب جو ہے تو حال میں ہو رہی ہے یا مستقبل میں ہو رہی ہے۔ تو اب اس کا میننگ کیسے ہم ٹرانسلیٹ کریں گے وہ دیکھیں گے ہم۔ یہاں پر بھی پہلے 3 صیغے جو ہے وہ غائب کے ہے، مذکر کے ہے۔ پہلا ہے واحد مذکر غائب، یہ ہے تثنیہ مذکر غائب، اور یہ ہے جمع مذکر غائب۔ اب اس کو ہم کیسے ترجمہ کریں گے اس کا؟ اب یہ ہے، اب یہاں پر ہم جو ہے تو جیسے پاسٹ ٹینس میں ہم آخر میں کچھ نہ کچھ ایڈ کرتے آئے ہیں، یہاں الف ایڈ کیا ہے، یہاں واو ایڈ کیا ہے، یہاں تا، یہاں پر بھی تا، یہاں نون۔ اور یہاں پر اگر ہم دیکھیں گے تو یہاں لاسٹ میں یہاں ہم نے شروع میں ایڈ کیا ہے اور کچھ جگہ پر لاسٹ میں بھی ایڈ کیا ہے، لیکن یہ مین شروع میں جو ہوتا ہے یہ علامت ہے کہ یہ ٹینس فیوچر یا پریزنٹ میں ہے، مطلب فعل مضارع ہے عربی میں۔ اب یعبدو کا میننگ ہوگا کہ وہ ایک مرد عبادت کر رہا ہے یا وہ ایک مرد عبادت کرے گا، مطلب اس کو ہم بولیں گے ہی از ورشپنگ یا پھر ہی ول ورشپ، ٹھیک ہے، یعنی یہ ہو گیا واحد مذکر غائب۔ اس کے بعد ہے یعبدانی۔ اب یعبدانی اس کو ہم کس طرح سے ترجمہ کریں گے کہ وہ 2 مرد عبادت کر رہے ہیں یا وہ 2 مرد عبادت کریں گے، مطلب they two are worshipping یا پھر they two will worship، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ اور یعبدونا، اب یعبدونا کو کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے ہم؟ یہ تثنیہ غائب مذکر کا صیغہ تھا، اب یہ ہے جمع مذکر غائب۔ اب یعبدونا کو ٹرانسلیٹ کیسے کریں گے ہم؟ یعبدونا کو ٹرانسلیٹ کریں گے ہم کہ they all are worshipping یا پھر they all will worship، مطلب وہ سب مرد عبادت کر رہے ہیں یا وہ سب مرد عبادت کریں گے۔ اس کے بعد کا صیغہ ہے، اگلے 3 صیغے جو ہے وہ ہے مؤنث کے لیے، یہ ہے مؤنث واحد مؤنث غائب، یہ ہے تثنیہ مؤنث غائب، اور یہ ہے جمع مؤنث غائب۔
تو یہاں پر ہم بولیں گے تعبدو. اس کو کیسے ٹرانسلیٹ؟ اس کو ہم بولیں گے تعبدو مطلب اگر سمجھو کوئی عورت جو حاضر نہیں ہے یا موجود نہیں ہے یا کوئی لڑکی، اس کے بارے میں ہم کو بولنا ہے کہ وہ عبادت کر رہی ہے یا وہ عبادت کریں گی. مطلب شی از ورشپنگ یا شی ول ورشپ، تو ہم اس کو بولیں گے یہ تعبدو. مطلب یہ ہو گیا واحد مؤنث غائب. اس کے بعد تعبدانی مطلب یعنی دو عورتیں یا دو لڑکیاں جو موجود نہیں ہیں ان کے بارے میں ہم بول رہے ہیں کہ وہ دونوں عبادت کر رہے ہیں یا وہ دونوں عبادت کریں گے. مطلب دے ٹو آر ورشپنگ یا دے ٹو ول ورشپ. تو یہاں پر ہم بولیں گے تعبدانی. اور یہاں پر یعبدنا، اب یہ تسمیہ مؤنث غائب ہو گیا، اب یہ ہے جمع مؤنث غائب. یعبدنا کا مطلب ہے کہ وہ سب عورتیں یا وہ سب لڑکیاں یعنی دو سے زیادہ ہے عبادت کر رہی ہے یا کریں گی. مطلب دے آل آر ورشپنگ یا دے آل ول ورشپ. اس کے بعد اگلا جو صیغہ ہے، اگلے تین صیغے جو ہے وہ مطلب حاضر کے ہوں گے، مذکر کے ہوں گے. یہ جو ہے تو واحد مذکر ہے، اور اس کے بعد یہ جو ہے تو تثنیہ مذکر حاضر، اور یہ جمع مذکر حاضر. اب یہ حاضر کے صیغے ہیں تینوں بھی. تعبدو کا ٹرانسلیشن ہوگا جیسے کوئی ایک مرد ہمارے سامنے پریزنٹ ہے، اس کو ہم بولیں گے کہ تو، اگر ہم کو بولنا ہے کہ تو یا تم عبادت کر رہے ہو یا کرو گے، یو آر ورشپنگ اور یو ول ورشپ، تو ہم کہیں گے تعبدو. تعبدانے مطلب ہم کہیں گے کہ تسمیہ جو ہے مذکر ہے حاضر ہے، یو بوتھ آر ورشپنگ یو بوتھ ول ورشپ. مطلب تم دونوں عبادت کر رہے ہو یا تم دونوں عبادت کرو گے. اور اس کے بعد ہے تعبدون، یعنی یہ ہو گیا جمع مذکر حاضر کا صیغہ. اس کا ٹرانسلیشن ہوگا کہ یو آل آر ورشپنگ یا یو آل ول ورشپ. مطلب تم سب مرد عبادت کر رہے ہو یا تم سب مرد عبادت کرو گے. اس کے بعد اگلے جو تین صیغے ہیں وہ ہے مؤنث کے لیے، یعنی حاضر مؤنث کے لیے. پہلا ہے واحد مؤنث حاضر، دوسرا ہے تثنیہ مؤنث حاضر، تیسرا ہے جمع مؤنث حاضر. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے؟ ہاں، اس کو ہم ٹرانسلیٹ کریں گے. اب یہ ہے تعبدینا. مطلب یہاں پر ہم بولیں گے اگر کوئی ایک عورت یا لڑکی ہمارے سامنے حاضر ہے، پریزنٹ ہے، اس کے لیے ہم بولیں گے یو آر ورشپنگ یا یو ول ورشپ. اس کو ہم بولیں گے تعبدینا، تم عبادت کر رہی ہو یا تم عبادت کرو گی. اس کے بعد ہے تعبدان. یہ تسمیہ کا صیغہ ہے مؤنث حاضر کے لیے. تعبدان مطلب تم دونوں عورتیں عبادت کر رہی ہو یا کرو گی. مطلب یو بوتھ آر ورشپنگ اور یو بوتھ ول ورشپ. اور یہ جو ہے جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے. سمجھو دو سے زیادہ ہمارے سامنے عورتیں یا لڑکیاں موجود ہیں تو ہم کہیں گے یو آل آر ورشپنگ اور یو آل ول ورشپ. مطلب تم سب عبادت کر رہی ہو یا تم سب عبادت کرو گی. اور آخری کے جو دو صیغے ہیں وہ ہے متکلم کے عابدو، جو جس کا ٹرانسلیشن اس طرح سے ہوگا عابدو مطلب میں عبادت کر رہا ہوں یا میں عبادت کروں گا. مینس آئی ایم ورشپنگ اور آئی ول ورشپ. اور نعبدو کا ہوگا ہم عبادت کر رہے ہیں یا ہم عبادت کریں گے. مطلب وی آر ورشپنگ اور وی ول